अस्सलाम वालेकुम। कल कुशेरी के साथ जावेद शाह नाजरीन मंगलम यूट्यूब चैनल पे हाजिर खिदमत है। नाजरीन, पाकिस्तान की सियासी सूरत-हाल तेज़ी से बदलती जा रही है और पाकिस्तान में कल के दोस्त आज के दुश्मन बन रहे हैं और आज के दोस्त कल के दुश्मन बन रहे हैं। आने वाले दिनों में बड़ी तब्दीली आएंगी सियासी मैदान में और सियासत में भी। इस ज़िमन में हम ये बताते चले कि पीपल्स पार्टी ने भी अपनी बका की जंग लड़नी शुरू कर दी और पीपल्स पार्टी को अब यह नज़र आ रहा है कि नून लीग उनको कार्नर करना चाहती है, नून लीग उसको दीवार से लगाना चाहती है और नून लीग के कायद की ये सोच है कि चारों सूबों में उनकी हिमायत याफ्ता हुकूमत बने। नाज़रीन, इस सूरत-हाल में पीपल्स पार्टी ने अपने डांडे मिलाने शुरू कर दिए हैं सियासी, जो उनके दुश्मन हैं नून लीग के, जिनसे अगेंस्ट हैं, उनसे पीपल्स पार्टी मिल रही है। गैर सरकारी तौर पे भी और जिसकी यानी कि खुफिया मुलाकातें भी चल रही हैं और तमाम तर अपने सियासी पोजीशन को मुस्तकबिल में इलेक्शन के हवाले से बेहतर करने के लिए हर पार्टी का ये हक होता है। इसी तरह पीपल्स पार्टी का भी हक है, वो भी अपने राब्ते कर रही है। इस ज़िमन में इशरत-उल-इबाद का भी नाम आ रहा है मंजर आम पर। इशरत-उल-इबाद का नाम तो जब भी ऐसा कोई हुकूमत निगरां हुकूमत बनती है तो तब भी आता है, या भी कोई सेटअप में तब्दीली आती है जब आता है, क्योंकि इशरत-उल-इबाद ऐसी खसूसियत के मालिक थे कि वो तमाम पार्टियों के लिए भी काबिल कबूल, पार्टियों के यानी कि बनाने वालों के लिए भी काबिल कबूल, पार्टियों के यानी कि पाकिस्तान में जो हलके हैं, तिजारती हलके हैं, वो उसमें काबिल कबूल, यानी कि उन्होंने एक अच्छा टाइम गुजारा। हालांकि वो मुत्तहदा कौमी मोर्चे के प्लेटफार्म से गवर्नर सिंध बने थे, मगर एक तवील अरसे गवर्नर सिंध के फ़राइज़ अंजाम दिए और पीपल्स पार्टी भी इक़्तिदार में रही और आसिफ जरदारी से उनके बहुत अच्छे ताल्लुकात थे और उस वक्त भी अच्छे ताल्लुकात रहे जब मुत्तहदा से आसिफ जरदारी के ताल्लुकात इस नहज पे पहुंच जाते थे कि आज टूटी, आज इत्तेहाद टूटा, कल टूटा, मगर उसमें ये बड़ा अहम किरदार अदा करते थे। उनमें एक खसूसियात है कि वो एक सब्र और तहम्मुल से बात करते हैं और उनके अंदर बड़ी मिलाने की खसूसियात ज़्यादा है। इसीलिए आजकल उनका भी नाम आ रहा है कि आइंदा के सेटअप में जो पाकिस्तान में बनने जा रहा है, इलेक्शन के बाद बनेगा, तो उसके अंदर उनका नाम अब सिंध से उनका नाम आ रहा है कि जनाब उनको सदर ममलकत के हवाले से भी नाम लिया जा रहा है उनका। इस ज़मीन में पीपल्स पार्टी भी अपने तौर पर राब्ते में, नून लीग वाले भी उनसे राब्ते में हैं और इसी हवाले से अल्ताफ़ हुसैन भी उनसे नरम गोशा रखते हैं। इतना जितने दूसरे लीडरों के अगेंस्ट उनके बयान आए, इस तरह के कोई बयान आज तक देखने में नहीं आया। तो सियासत में कोई चीज़ हर पे आखिर नहीं होती। पीपल्स पार्टी का आने वाले दिनों में किन पार्टियों से इत्तेहाद होता है तो ये वक्त बताएगा, मगर सिंध में जो हम देख रहे हैं, सिंध की सूरत हाल में तो ये नज़र आ रहा है कि पीपल्स पार्टी का एमक्यूएम पाकिस्तान ने तो अपनी बका के लिए नून लीग के साथ इत्तेहाद कर लिया और अपने उन्होंने मुतलबात नून लीग को कबल वक्त बता दिए हैं और उन्होंने यकीन दहानी भी ले लिए। तो इस हवाले से एमक्यूएम पाकिस्तान बेहतर समझती है अपने आवाम के लिए कि नून लीग के साथ उसका इत्तेहाद सूदमंद साबित होगा और उनकी कौम और उनके बिलखसूस कराची के अवाम के लिए तो बेहतर साबित होगा और उनके मफादात के लिए फ़ायदेमंद होगा और उनके लिए सूदमंद होगा, जिसमें 18वीं तरमीम को भी उसके लिए 26वीं तरमीम लाई जा रही है। मगर मैं ये समझता हूँ कि इस सूरत हाल में पीपल्स पार्टी ने जो ये 18वीं तरमीम लाई थी और ये सब किया था, उसको ये बात गिरा गुजरेगी और पीपल्स पार्टी से एक टेंशन फैलेगी। पीपल्स पार्टी से इस टेंशन फैलने का इम्कान जाहिर किया है महाजिर कौमी मोर्चे के लीडर आफाक अहमद ने भी अपने एक अर्बन ग्रेजुएट एसोसिएशन के प्रोग्राम ज़ेर तमाम एक तकरीब में खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि ये हम भी हक में हैं कि हकूक़ मिलने चाहिए, मगर वैसे हकूक़ नहीं जो किसी कौम से तसादुम की तरफ लेके जाएँ महाजिर अवाम को। महाजिर अवाम ये समझे पे और सिंधी पीपल्स पार्टी नुमाइंदगी करती है तो उसने 18वीं तरमीम लाई और ये मुखालफत में
مرکز کے ہاتھ مضبوط کریں گے یعنی کہ نون لیگ کے، تو یہ وہ فیصلہ ایم کیو پاکستان کا وہ کہتے ہیں فائدہ مند نہیں ہے مہاجر عوام کے۔ خیر یہ ان کی اپنی سوچ ہے، اور آفاق احمد جو ہے اب وہ بھی سرگرم عمل ہو گئے، وہ کہہ رہے ہیں ہمیں جلسوں کی اجازت نہیں جا رہی، ہماری رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہیں، وہ بھی اپنا ایک شور مچا رہے ہیں، واویلا کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے ان قریب عوام سے رائے بھی طلب کی کرنے کے لیے جلسہ شاہراہ قائدین پہ اور دوسری جگہ پہ جلسہ کرنے کا پروگرام بھی اعلان کیا تھا۔ تو آنے والے دنوں میں وہ بھی عوام سے رائے لیں گے کہ اس صورتحال میں جب تمام پارٹیوں کو جلسوں کی اجازت نہیں مل رہی، یا ان کو پابندی کارنہ میٹنگ کرنے پہ بھی ان پہ اجازت نامہ دینے میں ہچکچاتی ہے انتظامیہ، اور ان کو آزادی ملی ہوئی ہے ہر طرف کھلم کھلا جلسے کریں ایم کے پاکستان، تو آفاق احمد نے کہا تو اس پہ وہ ایک جلسہ کریں گے، اور اس حوالے سے انہوں نے کہا ہم نے درخواست بھی دی ہوئی، اور ہم عوام سے رائے لیں گے کہ اس حالات میں الیکشن لڑنا چاہیے نہیں چاہیے۔ یہی سوچ لے کے جب کہ لندن کے بھی لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ الیکشن لڑنا چاہیے یا نہیں چاہیے، تو یہ ایک آگے جا کے سینیریو ایسا بنتا آ رہا ہے، مجھے جو نظر آ رہا ہے میری رائے کے میں، کہ سندھ میں آفاق احمد بھی سرگرم ہوں گے، آفاق احمد سے پیپلز پارٹی کا بھی اتحاد ہو سکتا ہے، اور وہ اگر اسٹیبلشمنٹ نے اور عدلیہ نے بھی اس ایم کیو کو بھی لندن کو بھی اجازت دے دی، تو شاید ان کا بھی ایک اثر رسوخ اپنا ہو جائے، اور انہی جماعتوں سے ان کا جو نون لیگ کی مخالفت میں ہے اتحاد ہو جائے، جس میں پی ٹی آئی بھی ہے، تو ان کا ایک الگ اتحاد بن کے سامنے آ جائے، یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو جائے۔ تو یہ ایسی سیاست ہو سکتی ہے سندھ میں بھی، اور پاکستان کی سطح پہ بھی ہو سکتی ہے۔ پاکستان کی سطح پہ پی ٹی آئی کا پنجاب میں اتحاد خارج امکان نہیں پیپلز پارٹی سے۔ اسی طریقے سے پی ٹی آئی نے آج گور خان کو صدر بنا دیا ہے، اپنا چیئرمین، یعنی کہ جو بیرسٹر ہیں گور خان، سرحد سے تعلق ہے پٹھان، تو اس حوالے سے انہوں نے وکیل ان کی قیادت سنبھالیں گے پی ٹی آئی کی، کہ ان پہ کوئی کیس بنے تو اس دفعہ کو بھی سمجھے اور اس کا مقابلہ بھی کریں۔ یہ پی ٹی آئی والوں نے حکمت عملی اپنائی ہے، جس سے ان کی پارٹی کے جو پرانے کارکنان ہیں ان میں ذرا ناراضگی کا اظہار بھی کیا جا رہا ہے ان کی طرف سے، جس میں پچھلے دنوں سینئر وائس پریزیڈنٹ جو تھے ان کے سرحد میں انہوں نے کیا تھا تو جلسہ، تو اس میں ان کے جو نئے خٹک صاحب ہیں جو دوسرے، تو ان کو حوالے سے بھی کچھ ان پہ حملہ ہو گیا تھا، یا ان کے جلسے کو درم برم کیا، تو اس حوالے سے تو صورتحال جو ہے اس وقت جو ہے بڑی گمبھیر چل رہی ہے سیاست کی، اور پی ٹی آئی کا آنے والے اپنی بقا کی جنگ لڑنے کے چکر میں وہ میدان میں اترنا چاہ رہی ہے، اور بھرپور طور پہ الیکشن میں حصہ لینے بھی چاہ رہی ہے۔ وکیلوں کی ٹکٹ دیے جائیں گے پنجاب کی سطح پہ ادھر، اور سندھ میں کیا ہوتا ہے، سندھ میں وہ کس کو دیتے ہیں ٹکٹ، یہ کبھی بات باقی ہے، کیونکہ سندھ میں کچھ اور صورتحال ہے، پیپلز پارٹی بھی میدان میں ہوگی، لازمی یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے سندھ میں۔ بہرحال کام کے حوالے سے پاکستان میں الیکشن اس وقت اگر دیکھا جائے تو کام تو کسی سیاسی پارٹی نے، پی ڈی ایم میں جتنی جماعتیں تھیں وہ مہنگائی کا تحفہ تو دے کے گئی، مگر بہرحال ناکامی رہی ان کی سیاست میں، عوام کو سخت مہنگائی کے اس میں گرداب میں ڈال کے چلی گئیں، اور عوام اس میں پس رہے ہیں۔ اسی طریقے سے اب نگراں حکومت پیٹرول کی قیمتیں کم سے کم کر رہی ہے، تو عوام نگراں حکومت کو سمجھ رہے ہیں کہ یہ بڑی بھائی انہوں نے سہل اقدامات کر رہی ہے، مگر بہرحال انہوں نے اس وقت جو سری لنکا بننے جا رہا تھا، تو شہباز شریف کہتے ہیں کہ ہم نے اس کو ملک کو سری لنکا بننے سے بچا لیا، تو یہ کریڈٹ جتنی ان کے ساتھ جماعتیں تھیں ان کو بھی ملنا چاہیے۔ مگر اب نون لیگ کی الگ پرواز شروع ہو گئی، اور جے یو آئی کی الگ پرواز ہو گئی، زرداری صاحب کی الگ پرواز ہو گئی۔ اب زرداری صاحب جو ہے فعال ہو رہے، اور کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ زرداری صاحب کا جو لڑکا ہے وہ نوجوان نسل کو سامنے لانا چاہتا ہے، اور زرداری صاحب اس پہ یہ، مگر بہرحال یہ سب حکمت عملی کی سیاسی حکمت عملی ہیں، کیونکہ کرشمہ ساز شخصیت ہے زرداری صاحب، تو وہ آگے آنے والے دنوں میں کیا کرشمہ دکھاتے ہیں سیاست میں، پاکستان کی سیاست میں کس سے الائنس کرتے ہیں، یہ تو وقت بتائے گا۔ بہرحال پاکستان کی اکھاڑ پچھاڑ سیاست میں تیزی سے جاری اور ساری ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔